نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا. دنیا کو اللہ تعالیٰ نے محنت کا، کوشش کا میدان بنایا ہے، اور ہر آدمی اپنی صلاحیت کے اعتبار سے، اپنے مزاج کے اعتبار سے کسی نہ کسی لائن میں لگ کر کے محنت کرتا ہے، کوشش کرتا ہے. دیکھنے میں یہ آیا ہے کہ جو آدمی بھی جس لائن کی محنت کرے، اس کا کچھ نہ کچھ نتیجہ اس کے سامنے آ ہی جاتا ہے. خاص طور پر ایک محنت وہ ہے کہ ہم سب لوگ اس کے تعلق سے فکر مند رہتے ہیں، اور وہ محنت اور مجاہدہ جو ہے وہ جسمانی صحت کا ہے. ہر آدمی اس کی فکر میں رہتا ہے کہ بھائی ہم کو جسمانی اعتبار سے صحت مند رہے، تندرست رہے، کوئی بیماری نہ آنے پائے، کمزوری نہ پیدا ہونے پائے. ہر ایک کو فکر ہوتی ہے، بڑا ہو، چھوٹا ہو، دیہات کا ہو، شہر کا ہو، بلکہ ان پڑھ آدمی بھی فکر مند رہتا ہے کہ بھائی کوئی بیماری ہم کو نہیں ہونا چاہیے. اسی لیے ذرا سی کوئی تکلیف اگر ہم کو ہو جاتی ہے تو ہم اس کو نظر انداز نہیں کرتے اور نہ لاپرواہی کرتے ہیں، بلکہ فوراً ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں کہ کوئی تکلیف ہو رہی ہے. مان لیجیے رات میں لیٹے، نیند نہیں آئی، کرو بدلتے رہے، تو صبح ہو جانے کے بعد میں یہ نہیں ہلکے سے لے لیں، ارے چلو کوئی بات نہیں ہے تو نہیں ہوا، کوئی بات نہیں. نہیں، ایک تو رات میں نیند نہ آنے کا اثر طبیعت پر رہتا ہے، بدن پر بوجھ رہتا ہے، دماغ پر بھاری پن رہتا ہے، آنکھوں میں آنکھیں بوجھن کی وجہ سے ہوتی ہیں، خمار رہتا ہے. تو فوراً ڈاکٹر صاحب پاس جاتے ہیں، ڈاکٹر صاحب پتہ نہیں رات میں نیند نہیں آئی، پتہ نہیں کیوں ہو گئے صاحب، ہم کروٹیں بدلتے رہے. تو جسمانی اعتبار سے بیماری چھوٹی سی چھوٹی ہو فکر مند ہو جاتے ہیں، وقتی طور پر کوئی تکلیف ہو گئی تو فوراً فکر ہو جاتی ہے، ہونا چاہیے. اور پھر اس بیماری اور تکلیف کے لیے ڈاکٹر کو دکھانے کے بعد میں جو دوا تجویز کر دے، جو علاج بتا دے، جو پرہیز بتا دے، نہ کوئی اس پر ہمیں کوئی کھٹک ہے، نہ کوئی ذرہ برابر ہمیں کوئی اس کی وہ ہوتی ہے کہ بھائی یہ پرہیز کیوں بتا دیا، اس نے یہ دوا کیوں ہمیں دے دی. نہیں، بلکہ دوا علاج کے تعلق سے بالکل جسے کہتے ہیں کہ بخوشی قبول کر لیتے ہیں اس کو کہ دوا بھی استعمال کریں گے، پرہیز بھی کریں گے. بعض اوقات ایسے پرہیز بتا دیے جاتے ہیں کہ بظاہر ہم لوگ اگر اس پرہیز کو سوچیں تو ہم دماغ نہیں کام کرتے، کیسے کیا ہوگا. میں نے اس سے پہلے واقعہ سنایا تھا کہ بعض اطبا نے مریض کے علاج کے لیے یہ طے کر دیا تھا کہ پانی مت استعمال کریں. اب بتائیے، پانی زندگی کی ضروریات میں سے، اب پینا منع کر دیا، پانی مت پینا. تو ظاہر ہے سردیوں میں تو کام چل سکتا ہے کسی نہ کسی طریقے سے، گرمیوں میں تو بغیر پانی کے آدمی کا مطلب یہ کہ جسے کہتے ہیں جینا بھی بڑھ اس کے لیے ہو جاتا ہے، لیکن کہہ دیا کہ تم پانی مت پینا. تو جسمانی صحت چونکہ پیش نظر ہے، اس لیے پانی جیسی ضرورت کی چیز اس کو بھی آدمی برداشت کیا انہوں نے اور استعمال نہیں کیا. تو اس محنت اور مجاہدہ مشقت کی بنیاد پر جسمانی صحت مل گئی. تو جس طرح ہم اپنی جسمانی صحت کے لیے اس قسم کی مجاہدات اور مشقتوں کو برداشت کرتے ہیں، اب آج کل تو شوگر کا مرض عام ہے، میٹھے کا پرہیز سب جانتے ہیں، ہارٹ کا مرض عام ہو گیا، اس میں جناب والا چکنائی منع کر دیتے ہو، آج کل جناب والا مرض پیتے میں پتھری کا مرض، جو پیتا جسمانی یہ صحت کے لیے اور زندگی کے لیے جز ہے وہ اس کو نکلوا دیتے ہیں، کوئی پریشانی ہم کو نہیں ہوتی ہے، اس لیے کہ پتھری رہے گی
وہ آگے بڑھ کے کینسر بن جائے گا ہمارے لیے، ہم اسے ختم کر دیتے ہیں وہ. تو جسمانی صحت کے لیے یہ ساری چیزیں ہم برداشت کر رہے ہیں، لیکن دینی اعتبار سے ہمارے اندر جو کمیاں ہیں، کوتاہیاں ہیں، امراض ہیں، اس کے لیے ہم ذرہ برابر کیا کہتے ہیں اپنے نفس پر بات ڈالنے کو ہم تیار ہی نہیں ہو رہے. اس کا نتیجہ یہ نکل رہا ہے کہ ہماری جو غلط عادتیں پڑی ہوئی ہیں، ہماری جو اخلاق برے ہو گئے ہیں، ان کی اصلاح ہی نہیں ہو پا رہی ہے. ظاہر ہے کہ بیماری کے لیے تو پرہیز کرنا پڑے گا، بیماری کے لیے کڑوی دوا بھی استعمال کرنا پڑے گی. جسمانی اس کے لیے تو ہم سب برداشت کر لیں گے، لیکن جہاں مسئلہ دینی آ گیا اور جہاں اخلاق کا اور ایمان کے بننے سنورنے کا مسئلہ آ گیا، اس پر ہم دقت ہے. مولانا کیا بتا ہے بس، اور سب بتاؤ یہ نہ بتاؤ. اس لیے اگر یہ کریں گے تو گھر والے چھوٹ جائیں گے ہمارے، یہ کریں گے تو خاندان والوں کے ساتھ کیسے بیتے گا ہمارا، یہ کر لیں گے تو ماحول و معاشرہ ہمارا کیا. یعنی وہ فوراً رکاوٹیں شروع ہو جاتی ہیں ہمارے یہاں کر. تو ہمارا جو حال چل رہا ہے اس کے اعتبار سے اگر یہ کہا جائے غلط نہیں ہوگا کہ جسم کی فکر زیادہ ہے اور دین اور ایمان کے تعلق سے ہماری فکر کم ہے. جسمانی صحت کے لیے تو بڑی سی بڑی قربانیاں ہم دے دیں گے. ہم تھوڑی دیر کے لیے سوچیں، گھر میں سارے لوگ میٹھا کھا رہے ہیں، میٹھی چیزیں پک رہی ہیں، دسترخوان پہ آ رہی ہے، لیکن شوگر کا مریض دیکھ بھی رہا ہے لیکن وہ ہاتھ نہیں لگاتا اسے. کیا اس کا دل نہیں چاہتا؟ کیا کیا اس کا اندر سے رغبت نہیں ہو رہی ہے؟ لیکن وہ جانتا ہے کہ ہماری جسم کے لیے تو جان لیوا چیز ہے، نہیں استعمال کر رہا ہے. میرے بھائیو، اللہ پاک ہم کو اتنی سمجھ نصیب فرما دے کہ ایک ایک گناہ جو ہے، یہ شوگر کے مریض کے لیے جیسے میٹھے کا استعمال کرنا زہر ہے، ایسی گناہ جو ہے وہ دین و ایمان کے لیے زہر ہے اور اس سے زیادہ خطرناک ہے. لیکن ہمارا مزاج ایسا ہو گیا ہے کہ ہم اس سلسلے میں ذرا برابر نہ مجاہدہ کرنا چاہتے ہیں، نہ مشقت کرنا چاہتے ہیں، بس یہ چاہتے ہیں بزرگان دین دعا کر دیں وہ ٹھیک اٹھے. اکثروں کو دیکھا گیا، اولاً تو کبھی اس کی توفیق ہی نہیں ہوتی کہ ہم کہیں جا کر کے اس بارے میں سفر کر لیں، ہم جا کر کے کسی سے اپنے علاج معالجے کے لیے. ہاں، کاروبار کے لیے سفر کر لیں گے، ڈاکٹر صاحب سے ملنا ہے، دلی بمبئی کلکتہ چلے جائیں گے، فیس بھی دیں گے اور سفر بھی کریں گے، اب پرہیز و دوا بھی کر لیں گے. لیکن ایمانی اور دینی اعتبار سے ہمارے اندر جو کمیاں ہیں، جو کوتاہیاں پیدا ہو رہی ہیں، ہم نماز نہیں پڑھتے، ہم جماعت کا اہتمام نہیں کر پا رہے ہیں، ہم تکبیر اللہ کا اہتمام نہیں کر پا رہے ہیں، شبِ اللہ کا اہتمام نہیں کر پا رہے ہیں، ہمارے یہاں سود خوری کا مسئلہ چل رہا، رشوت خوری کا مسئلہ چل رہا، شراب نوشی کا مسئلہ چل رہا، ہم جھوٹ بول رہے ہیں، دھوکہ دے رہے ہیں، فریب دے رہے ہیں، یہ سب تو بیماریاں ہماری ہیں. لیکن ان بیماریوں کا بیماری ہونے کا نہ تو احساس ہے اور نہ ان بیماریوں کے علاج کی فکر ہوتی ہے. جب تک آدمی خود فکر مند نہ ہو اور اس کے لیے بڑی سے بڑی قربانی دینے کو تیار نہ ہو، ظاہر ہے اس وقت تک تو صحت ہونے کا تو کوئی سوال ہی نہیں ہوتا. ارے بھائی، جسمانی صحت کے لیے کتنی بڑی سے قربانی دینا پڑتی ہے آدمی کو. پہلے لوگوں نے کیسے کیسے مجاہدات کیے ہیں. حضرت حکیم الامت نور اللہ مرقدہ کے ہاں واقعہ ہے، ایک بڑے عالم تھے، ایک معاملہ پیش آ گیا تو حضرت نے اصلاح کے سلسلے میں ان کے لیے دو علاج تجویز کیا. دیکھیے، کہنا سننا تو بہت آسان ہوتا ہے لیکن عمل کرنا، اور وہ بھی ایک بڑا عالم، اور وہ جو علاج ان کو کرنا تھا اپنوں میں کرنا تھا، یہ تو ان کی اخلاص کی بات تھی، تیار ہو گئے فوراً. وہ فرمایا کہ پہلا ایک تو یہ کہ 70 خطوط لکھو تم مجھے، 70 خط فرمایا اپنے حال کا مجھے لکھنا، اور دوسرے ہر نماز کے بعد اپنے شاگرد جہاں تھے کھڑے ہو کے اعلان کرنا کہ میں شیخ کا نافرمان ہوں. یہ آسان نہیں ہے، یہ ہم نے تو کہہ دیا اور آپ نے سن لیا، زبان ہل گئی. یہاں اپنے شیخ کے سامنے کھڑے ہو کے نہیں ہم کہہ پائیں گے، اکیلے اگر بیٹھے ہوں گے پیر کے سامنے کہ ہم سے ہم آپ کی نافرمانی کر رہے ہیں، آپ کی ہمیں کیوں اندر سے غیرت ہے کہ ہم کہہ دیں گے تو مولوی آدمی ہمارا سب ملیا بیٹھ ہو جائے گا وہاں. اور وہاں وہ سب علماء جو شاگرد جن کو پڑھاتے ہیں اور ان کو بڑی کتاب عزت کی نگاہوں سے، فرمایا ہر نماز کے بعد کھڑے ہونا، اعلان کیجئے کہ میں اپنے شیخ کا نافرمان ہوں. لیکن چونکہ اپنے ایمان اور اپنے دین کی ان کو فکر تھی، اس فکر لی کہ اس قربانی کو تیار رکھا، حضرت کریں گے ہم اس کام کو. یہ لوگوں نے کیا تو اللہ پاک نے کرا. تو دینی اعتبار سے سدھار آج تو اللہ معاف فرمائے، امت کا ہم سب لوگوں کا حال معلوم ہے کیا ہو گیا.
ہمارا حال صرف تھا کوئی ایسا بزرگ مل جائے ایک نظر ڈالتے ہمیں کچھ کرنا دھرنا تو ہم ایسے لوگوں سے پوچھتے ہیں جسمانی علاج کے لیے ایسا ڈاکٹر کا ہی نہیں تلاش کر رہے ہو, ایک نظر ڈالتے سب ختم ہو جائے گا, وہاں جان رہے نظر سے کام نہیں بنے گا, وہاں جانتے ہیں کہ دوا پرہیز کرنا پڑے گی, دینی اعتبار سے بھی ایک نظر سے کام نہیں بنتا, تنہا ایک نظر سے کام بن جاتا تو اللہ کے پیغمبر کی نظر سے صحابہ ایک دم ہو جاتے, کچھ نہ کرایا جاتا ہو ان کو, تو اتنے پاپڑ بلوا دیے ہیں اور اتنی آزمائشوں میں ڈالا گیا ہے, آج بھی اس کو پڑھیے تو کلیجہ منہ کو آتا ہے کہ اللہ کیسے تحمل کر لیا ان لوگوں, ارے آگ کے انگاروں پہ لٹالا گیا, دین ہی کی تو کیا ہم کے سامنے ہے, یہاں آگ کے انگارے کو لیٹنے کا تصور بھی نہیں ہم کر سکتے, اس لیے بھائی میرے اس وقت ہم سب لوگوں کو توجہ کی بات یہ ہے کہ اسی زندگی میں جتنی باقی رہ گئی ہے ہم سب کو اپنی دینی روحانی اخلاقی کمزوریوں کو دور کرنے کی فکر کرنا ہے, اور اس کے لیے جو مجاہدہ ہمیں برداشت کرنا پڑے اور اس کے لیے جو کڑوی دوا پینا پڑے, ارے یہاں نہ پئیں گے تو وہاں کی کڑوی دوا تو بہت مشکل ہے, وہاں کی تو بہت مشکل ہے, اللہ حفاظت فرمائے وہ اتنی مشکل ہے کہ وہاں کسی کو ترس بھی نہیں آئے گا, لیکن بغیر اس کے کام بھی نہیں بنے گا اس کے اندر, اس لیے بھائی ہم سب کو اس پر محنت توجہ دینا ہے کہ جیسے جسم کو بنانے کی محنت کر رہے ہیں ہمیں, ویسے ہی اپنے دین کو ایمان کو اخلاق کو عادات کو, جو بیماریاں اللہ پاک ہم کو ایک ایک بیماریوں کی دور کرنے کی فکر نصیب فرما دے, بغیر اس کے کام نہیں چلتا اس کے اندر, ٹھیک ہے, جسمانی اعتبار سے کل میں نے ایک واقعہ سنایا تھا, کبھی ساتھیوں کو یاد بھی ہوگا, ایک صاحب جاننے والے ہیں, ان کے بھائی, ان کی زبان ایک تکلیف ہو گئی تھی, ڈاکٹروں نے کہا زبان کٹے گی, آپ بتائیے زبان کا کٹوا لینا بھی آسان بات تھوڑے تھا, زبان کٹنے کا مطلب یہ ہے کہ زندگی بھر کے لیے بھوکے ہیں, نہ کھانا ہے نہ پینا ہے کچھ بھی, جب کوئی انتظام اللہ کرے گا الگ مسئلہ ہے, لیکن جسم کو بچانے کے لیے انہوں نے اتنا زبردست مجاہدہ کیا, زبان کٹی اور پوری زبان کٹ گئی, آپ بتائیے, ہم نے تو کہا آپ نے سن لیا ایک منٹ ہو گئی بات, لیکن جس پر بیتی ہوگی وہ جان رہا ہے, لیکن چونکہ اس کو جسمانی صحت اور خطرناک مرض سے بچانا ہے پورے جسم کو, تو دینی اعتبار سے جتنی بیماریاں ہیں یہ جسمانی بیماری اس کا کوئی مقابلہ کر ہی سکتی, خطرناک ہی ہے, اللہ پاک ہم سب کو ایمان کے اعتبار سے بننے کی فکر نصیب فرمائے, قیامت کے دن جسم کی بیماری اور صحت کا کوئی مسئلہ نہیں ہوگا, قیامت کے دن اس کا مسئلہ آئے گا, اخلاق کا, عادات کا, کیا کہتے ہیں ایمان کا, دین کا, روحانیت کا, اس کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ تم مریض سے تمہیں علاج نہیں کرائے, تمہارے اندر یہ چیز ہے تم نے فکر نہیں کی اس کی جا کر کے, اس لیے بھائی اللہ پاک ہم سب کو اس کی فکر نصیب کرے, جیسے جسم کے بنانے کے لیے محنت و مجاہدہ, اس طریقے سے ایمان کو بنانے کے لیے بھی محنت اور مجاہدہ, ہم اتنا طے کر لیں کہ اپنی کمزوریوں کو دور کرنے کے لیے جان کی بھی قربانی پیش کرنے کا انوار آئے گا تو کر دیں گے, اللہ لے گا نہیں, اللہ تعالیٰ تو بڑا مہربان ہے, ماں باپ سے زیادہ ایک بزرگ نے بڑی پیاری بات فرمائی کہ چھوٹا بچہ جو ہے جب وہ اس کو پیر پر چلانے کا مسئلہ آتا ہے نا تو اس کو کھڑا کر دیتے ہیں ابا ابا, اب دور تھوڑا سا انگلی کے بیٹا آؤ, حالانکہ آتے ہوئے چل نہیں پاوے گا, وہ اس نے ذرا سا پیر اٹھایا فوراً گود لے لیتے ہیں اور شاباش پیٹ ٹھوک دیا, بیٹا تم نے ہمت کر لی, ایک ماں باپ اپنے بچے کو سمجھنے کی چل نہیں پائے گا, اس کے ذرا سا پیر اٹھانے پر گود لے رہے, اللہ تعالیٰ تو ماں باپ سے زیادہ مہربان, ہم ذرا ارادہ کریں گے وہ گود میں لے کے مندر طے کرا دیں گے, لیکن سوال کی ہمت تو کرے اس کی, اور بھائی بغیر نشتر لگائے ہوئے اندر جو مواد ہے وہ تو نہیں نکلے گا, مواد تو نکلے گا نشتر لگنے کے بعد, ہم نشتر کے نام ہی سے ہماری رکل روٹی کیسے ہو گئی, نہیں یہ اس میں تھوڑی ہمت کریں, یہ نفس جو ہے اور شیطان یہ دونوں جو ہے راستہ مار رہے ہیں ہمارا, یہ اب بار بار ہم کو بہلا کے پھسلا کے یہ کر کے وہ کر کے ہم کو اسی مٹا لے رہے ہیں, نہیں ایسے موقع پر بس اللہ سے دعائیں کرنا, اس کی توفیق کے بغیر تو کچھ نہیں ہوتا, اور توفیق کے لیے دعائیں مانگنا یہ ہمارے کام ہے, ہم بندے ہیں اہلیت ہے مانگیں گے ان سے, تو اللہ سے مانگنا اللہ توفیق دے گا, اور ہمت سے کام لے لیں اللہ آسان بھی فرما دے گا, اللہ پاک ہم سب کو